السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میری چار منٹ کی کم و بیش ایک ویڈیو آئی تھی ایک ہفتے پہلے، اور میں نے حاجی عمران اتاری صاحب سے کچھ سوالات کیے تھے کہ بھائی آپ کے پاس یہ سب مال ملیدہ کہاں سے آیا، آپ کا تو کوئی کاروبار ہے ہی نہیں. آپ نے ایک کلپ میں فرمایا کہ میری کچھ انویسٹمنٹ ہے، وہ میں نے دوستوں کو دی ہوئی ہے، تو بس اس سے چل رہا ہے. بھائی ایسے دوست ہم کو بھی ملا دو نا، ہم بھی کچھ ان کو انویسٹمنٹ دے دیں، وہ بھی ہمیں کما کما کے دیں، اور پھر ہم جو ٹھاٹ سے آپ رہ رہے ہیں اللہ کرے ہم بھی اسی ٹھاٹ سے رہنے لگے. کہ آپ ہمیں ان دوستوں کے نام بتائیے، ان کے کاروبار بتائیے، کس کس دوست کو کتنے کتنے پیسے آپ نے دیے ہوئے ہیں وہ بتائیے، کون کون دوست آپ کو کیا کیا دیتا ہے یہ بتائیے. اچھا آپ لوگ کہیں گے کہ یار اس کو کیا پنچایت ہے، ہمارے میمنی میں پنچایت کہتے ہیں، اس کو کیا فکر ہے کہ عمران اتاری نے کس کس کو کیا کیا دیا ہوا ہے. تو حضرت جس پوسٹ پہ آپ موجود ہیں نا ابھی، ماشاءاللہ یہ 25-26 کروڑ میں آپ ایک ہی ہو. حاجی عمران اتاری دامت برکاتم علی، تو جس پوسٹ پہ آپ ہیں اس لیے آپ سے سوال پوچھ رہے ہیں. اگر آپ کوئی ایسے ریگولر کاروباری شخص ہوتے تو ہمیں کیا پرواہ، اتنا ہزاروں لاکھوں لوگ ہیں پاکستان میں جو کھا رہے کما رہے، ہم تو کسی کو جا کے نہیں پوچھتے، لیکن جس پوسٹ پہ آپ ہو اس وجہ سے پوچھ رہے ہیں. میری چار منٹ کی ویڈیو سے پورا آپ کی دعوت اسلام میں پورا تہلکہ مچ گیا ہے، اور آپ نے جو آپ کے جو چیلے ہیں ان کو لگا دیا آپ کی منقبت پڑھنے کے لیے، سارے آپ کی منقبت اور آپ کو فرشتہ ثابت کرنے پہ تلے ہوئے ہیں، آپ کو دودھ کا دھلا ہوا ہم کو ماننے پر مجبور کر رہے ہیں. اور آپ کی کوئی ابھی آئی تھی کسی نے وہ بلو شرٹ میں کوئی نعت پڑی ہے داڑھی والے نے، منقبت پڑی ہے داڑھی والے نے، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ جو ہے نا وہ امیر اہل سنت کے وفادار ہیں، امیر اہل سنت کے رازدار ہیں. تو بھائی کیا راز ہے ایسے امیر اہل سنت کے جس کی وجہ سے انہوں نے آپ کو ایسے کھلا چھوڑا ہوا ہے، کوئی آپ کو پوچھنے والا ہی نہیں ہے، آپ نے سب کو قابو کیا ہوا ہے، اور مل بانٹ کے آپ لوگ سب کھا رہے ہو اہل سنت کا پیسہ، اور آپ سمجھتے کوئی آپ سے پوچھنے والا نہیں ہے. نہیں، شیر کو سوا شیر ملتا ہے ٹکرتا ہے، اور الحمدللہ میں آپ کے لیے سوا شیر ہوں. آپ جواب دیں، آپ نے یہ سارا یہ مال ملیدہ کہاں سے بنایا ہے؟ آپ لوگوں نے بولا کہ تبلیغ کرنے میں تو پیسہ ملتا نہیں ہے، تو پھر مدنی چینل کو، برقی مبلک کو آپ نے ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کے لیے لگا دیا، اور آپ ساری دنیا کے لوگوں سے چندہ جمع کرنے پہ آپ لگ گئے. سہرائے مدینہ کے اجتماع آپ نے بند کر دیے، سالانہ اجتماع ملتان کے آپ نے بند کر دیے، ہمیں چاکلیٹ دے دی گئے. بھائی وہ خطرہ ہے، کائے کا خطرہ ہے، دوسرے بھی تو لوگ کر رہے ہیں نا، لاکھوں لاکھ لوگ جمع کر رہے ہیں اور اجتماع کر رہے ہیں، سینہ با سینہ پیغام پہنچا رہے ہیں. آپ نے مدنی چینل کو لگا دیا اس کام پر، وہ تو بے زبان ہے مدنی چینل تو. اور اتنا آپ نے مدنی چینل پہ جو پیسہ لگا رہے ہو، جو آپ سوشل میڈیا پہ اپنے لاکھوں لاکھ ڈالر لگا رہے ہو اپنی پوسٹیں بڑھانے کے لیے، اپنے ویورز بڑھانے کے لیے ریس لگائی ہوئی ہے آپ نے، آپ کو تبلیغ کا تو اب آپ نے تبلیغ کا تو کام ہی چھوڑ دیا. اب صرف آپ کو چندے جمع کرنے ہیں، بندر بانٹ کرنی ہے، پلاٹ لینے ہیں، جائیدادیں بنانی ہے، پیسہ لگانا ہے، انویسٹمنٹیں کرنی ہے، یہی آپ کا کام رہ گیا ہے. تو حضرت میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ کلیئر کریں اپنے آپ کو. ابھی لاکھوں لاکھ لوگوں کے دل میں یہ سوال آ گیا ہے کہ بھائی یہ جواب کیوں نہیں دے رہے، آپ جواب دو، اپنے آپ کو کلیئر کرو. امید ہے آپ میری اس ریکویسٹ پر عمل کریں گے، اور آپ فیس بک پہ آئیں گے یا آپ اپنے سوشل چینل پہ آئیں، سوشل میڈیا پہ وہ بتائیے کہ بھائی یہ میری انکم ہے، یہ میری انویسٹمنٹ ہے، وہ انویسٹمنٹ کہاں سے آئی، کس کس کو دے رکھی ہے، کہاں کہاں سے کیا کیا آ رہا ہے. وہ جو آپ کے یہ تھاٹ اور ایس چمن ہے وہ آپ کس طرح افورڈ کر سکتے ہو بھائی، ہمیں بھی تو کوئی ایسا بتا دو کیا گیدڑ سنگی آپ کے پاس. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.